बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्लाम के अजीम सिपा सहलार खालिद बिन वलीद के हालात ज़िंदगी का 5वां हिस्सा लेकर आपकी खिदमत में हाजिर है। तो आगाज करते हैं। इससे पहले कि हम शाम की मुहिम पर बात करें, इस माहौल और उन वाक़यात पर बात करना भी ज़रूरी है जिसमें आलमी सतह पर ये मुहिम और खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की फतूहात अमल पजीर हो रही थी। कुरान में सूरह रूम में ग़लबत अर्रूम के हवाले से जो आयात आई हैं वो फारसी और रूमी सल्तनतों के आपस में तसादुम के हवाले से हैं। कुरान में ये दर्ज है कि रूमियों और ईरानियों की जो जंग जारी है इसमें रूमियों को शिकस्त हो गई है, लेकिन कुछ ही अरसे बाद रूमी खुद को मुनज़्ज़म करके दोबारा हमला करेंगे और ईरानियों को शिकस्त होगी और मुसलमान खुश हो जाएंगे। कुरान पाक में रूमी और फारसी सल्तनतों की आपस की जंगों के मुतालिक बात की गई है जो इस वक्त की आलमी ताकतें थीं और सदियों से कायम थीं, यानी दुनिया के तमाम तिजारती रास्ते मशरक़ वस्ता, अफ्रीका, यूरोप और मशरक़ की तरफ ईरान से लेकर खरासान और हिंद की सरहद तक के तमाम इलाके इन्हीं दो बड़ी सल्तनतों में तकसीम थे। कुरान पाक में खास तौर पर बड़ी कुव्वतों के तसादम और उसके नतीजे में पैदा होने वाली सूरत हाल का जिक्र करने का मकसद ये है कि मुसलमान आलमी सतह पर होने वाली तब्दीलियों और बैनुल अक़वामी ताकतों के माबैन तसादम के नतीजे में वकू पजीर होने वाले हालात व वाक़यात पर नजर रखें। आलमी जोग्राफियाई सियासत और हरबी हिकमत अमली को समझना और उससे फ़ायदा उठाना हमारे दीन और ईमान का हिस्सा बना दिया गया है। दूसरी तरफ हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ बशारतें अता फरमाई थीं। ईरान के खुसरू परवेज ने जब हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नामा मुबारक यानी खत फाड़ कर फेंका तो उसी वक्त हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया था कि कुछ ही अरसे में इस खत के टुकड़ों की मानेद इसकी रियासत भी टुकड़े टुकड़े हो जाएगी। फिर हजरत सराका रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को किसरा के कंगन, जो हर वक्त वो सोने के कंगन अपने बाजुओं में पहने रखता था, वो पहनने की बशारत और मुसलमानों को कस्तंतुनिया फतह करने की नवीद मिलना। इस तरह के बहुत से हालात व वाक़यात रूनुमा हुए थे कि जिनकी वजह से मुसलमानों को ईमान की हद तक यकीन था कि कुछ ही अरसे में मुसलमान फारस और रूम जैसी अजीम सल्तनतों के साथ टकराएंगे और उन पर गालिब भी आ जाएंगे। फितना इर्तदाद के खात्मे के बाद जजीरा नुमा अरब में इस्लाम का मुकम्मल तौर पर गलबा हो चुका था, मगर उस वक्त तक मुसलमानों ने कोई अस्करी मुहिम जजीरा नुमा अरब से बाहर निकल कर नहीं की थी। इसके लिए गैर मामूली फरासत, तदब्बर और जुर्रत की जरूरत थी। ईरानी सल्तनत जो कि कई सदियों से कायम व दायम थी, अब उसके खिलाफ एक मुहिम रवाना की जानी थी। इसके लिए हजरत सैयदना खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से बेहतर इंतखाब हो ही नहीं सकता था। यहाँ एक बात बहुत अहम है। जंगी कानून का एक बुनियादी पहलू ये है कि जब एक मुल्क दूसरे मुल्क पर हमला करता है तो अस्करी तनासुब 5 बामुकाबला 1 या कम अज कम 3 बामुकाबला 1 होना चाहिए, यानी आपकी फौज दुश्मन की फौज से 5 गुना या कम अज कम 3 गुना ज्यादा होनी चाहिए, ताकि उसके दिफा को रौंदने के बाद भी आपके पास इतनी इजाफी फौज मौजूद हो कि आप उसके मुल्क पर कब्जा करके उसका नज़्मो नस्क चला सकें। दुनिया की तमाम फौजें आज भी इसी हिकमत अमली पर अमल करती हैं। रूमी और फारसी सल्तनतें भी इसी तरीकाकार पर कारबंद थीं, ये फैसला करने के लिए कि मैदाने जंग में फतह या शिकस्त किसका मुकद्दर होगी। उनके नजदीक भी अददी और अस्करी बरतरी बहुत अहमियत की हामल थी। उनके तमाम जर्नैल अपनी फौजी और अस्करी हिकमत अमली की बुनियाद इसी बात पर रखते थे कि अददी बरतरी किसके पास है और फौजी हथियार और साजो सामान किसके पास ज्यादा है। एक बहुत बड़ा अंसर कि जो मुसलमानों के हक में जाता था वो ये था कि रूम और ईरान एक दूसरे से लड़ लड़ कर थक चुके थे। कई बरस से उनकी आपस में खूनरेज जंगें चल रही थीं। सल्तनत फारस के हवाले से एक और अहम अंसर ये था कि वहाँ तवाइफ अल मलूकी फैली हुई थी।
اس کا مرکز کمزور ہو چکا تھا اور صوبے بکھر رہے تھے۔ اگرچہ ابھی بھی افواج فارس بہت بڑی طاقت کی صورت میں اپنی جگہ موجود تھیں، لیکن ان کا مرکز کمزور ہونے کی وجہ سے ایسی فیصلہ سازی کہ جو ایک مضبوط سلطنت کو اکٹھا رکھنے کے لیے ضروری تھی، اس کا فقدان تھا۔ ان حالات میں کہ جب حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کو ایران پر یلغار کرنے کے لیے بھیجا گیا تو انہوں نے وہ کچھ کیا جو اس سے پہلے یا اس کے بعد حربی اور عسکری تاریخ میں کبھی نہیں دیکھا گیا اور نہ ہی دیکھا جائے گا۔ انہوں نے تمام جنگی قوانین نئے انداز سے لکھے۔ 1400 سال گزرنے کے باوجود آج بھی دنیا حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کی جنگوں سے سبق سیکھتی ہے۔ اس میں کوئی شبہ نہیں کہ بعد میں آنے والی مسلمان سلطنتوں نے سیدنا خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کی اتنی قدر نہیں کی کہ جتنی مغربی دنیا اپنے سپہ سالاروں اور جرنیلوں کی کرتی ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ دنیا کے بڑے بڑے جرنیل اور سپہ سالار مثلاً سکندر اعظم، ہینیبال، چنگیز خان، تیمور لنگ، حتیٰ کہ جدید دور کے نامور جرنیل بھی جیسے رومیل، منٹگمری، ڈگلس میکارتھر وغیرہ شامل ہیں، سیدنا خالد رضی اللہ تعالی عنہ کے سامنے طفل مکتب نظر آتے تھے۔ جب مسلمانوں نے عراق جو اس وقت سلطنت فارس کا صوبہ تھا اس پر حملہ کیا تو جو فوج بھی مسلمانوں کے مقابلے پر آئی وہ ان سے کم از کم 5 گنا بڑی ہوتی۔ حالانکہ جنگی اصول تو یہ تھا کہ یلغار کرنے والی فوج کو 5 گنا زیادہ ہونا چاہیے تھا، لیکن یہاں دفاعی فوج 5 گنا زیادہ ہوتی۔ اس کے علاوہ مسلمانوں کے پاس عسکری وسائل، ساز و سامان اور ہتھیاروں کا تناسب بھی خطرناک حد تک کم ہوتا۔ مسلمانوں کی وہ فوج ایک غیر معمولی فوج تھی کہ جس میں نہ کوئی افسر تھا نہ کوئی جوان، جس کی ضرورت ہوتی اس کو افسر لگا دیا جاتا، جب وہ معزول ہوتے تو سپاہیوں کی صف میں آ جاتے۔ یہ تمام فوج جذبہ جہاد، ایمان سے سرشار اور رضاکار فوج تھی کہ جس کو تنخواہیں بھی نہیں ملتی تھیں۔ اس فوج کے پاس اتنی بڑی مہم کے لیے نہ جنگی ساز و سامان تھا اور نہ ہی وسائل۔ جس کو گھوڑا مل گیا وہ گھوڑے پر سوار ہو گیا، جس کو اونٹ مل گیا وہ اونٹ پر بیٹھ گیا۔ ان کے پاس تیر اندازی کے سامان، تلواروں اور نیزوں کے علاوہ کوئی جدید بھاری جنگی ساز و سامان بھی نہ ہوتا۔ مسلمانوں کی فوج میں نہ کوئی ہاتھی تھے اور نہ ہی منجنیقیں جن سے پتھر پھینکے جاتے تھے، نہ ہی گھوڑوں سے چلنے والے جنگی رتھ۔ فوج کے پاس کوئی باقاعدہ یونیفارم بھی نہیں تھے، فقط پھٹے پرانے کپڑے، یہاں تک کہ ڈھالیں بھی نہ ہونے کے برابر تھیں۔ بعض اوقات تو تلواریں بھی بغیر نیام کے ہی ہوتی، ان کے گرد صرف کپڑا لپٹا ہوتا۔ اندازہ کیجئے یہ وہ فوج تھی جو سیدنا حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کی قیادت میں جزیرہ نما عرب سے نکل کر دنیا کی عظیم ترین سلطنت فارس کو چیلنج کرنے جا رہی تھی۔ عراقی مہم کے دوران جو جنگیں لڑی گئی ان میں ہلاکتوں کا تناسب انتہائی حیران کن تھا۔ ایک طرف سلطنت فارس کی مضبوط فوج تھی اور دوسری طرف یہ پھٹے پرانے کپڑوں میں ملبوس ایک رضاکار فوج جو جذبہ جہاد سے سرشار تھی کہ جس نے اس وقت کی معلوم عسکری حکمت عملیوں کی دھجیاں اڑا کر رکھ دیں۔ ان کے پاس نہ وسائل تھے اور نہ ہی عددی برتری۔ یہ جنگ بھی اپنے وطن سے سینکڑوں میل دور جا کر لڑ رہے تھے کہ جس کی وجہ سے رسد اور کمک کا راستہ بھی خاصا طویل ہو گیا تھا، مگر اس کے باوجود جب جنگ ہوتی تو ہلاکتوں کا تناسب کچھ یوں ہوتا کہ جیسے 50,000 دشمن جہنم واصل اور صرف 400 مسلمان شہید، یعنی ہلاکتوں کا تناسب ہی عقل دنگ کر دینے والا ہوتا۔ آج تک دنیا کے تمام عسکری ماہر یہ سمجھنے سے قاصر ہیں کہ اس قدر قلیل فوج کے ساتھ مسلمان کس طرح اتنی بڑی تعداد میں دشمن کو ہلاک کرنے کے قابل ہوتے تھے جب ان کا اپنا نقصان نہ ہونے کے برابر ہوتا۔ دنیا کا کوئی سپہ سالار یا جرنیل تاریخ کے کسی بھی دور میں ایسی مثال پیش نہیں کر سکتا کہ جیسی خالد بن ولید نے کر کے دکھائی۔
جی تو دوستو، یہ تھا اسلام کے عظیم سپہ سالار حضرت خالد بن ولید کے حالات زندگی کا 5واں حصہ۔ اس حصے کے چھٹے سلسلے کے لیے آپ ہماری اگلی ویڈیو ملاحظہ فرمائیں۔ آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ آپ یہ ویڈیو خود بھی دیکھیے، اپنی فیملی کو بھی دکھائیے، اپنے بچوں کو بھی دکھائیے، تاکہ وہ ہمارے اسلاف، ہمارے مجاہدین کے کردار سے آگاہ ہو سکیں۔